हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट वेद में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं आज आपके सामने एक नई वीडियो के साथ हाजिर हुआ हूँ। वीडियो पे जाने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। डू नॉट फॉरगेट सब्सक्राइब दिस चैनल, क्योंकि मैं कंप्यूटर, एंड्रॉइड एंड टेक्नोलॉजी के रिलेटेड इस चैनल पे वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। मेरा एक फेसबुक का भी पेज है, आप उसको भी लाइक कर सकते हैं, क्योंकि मैं फेसबुक पर भी अक्सर वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। तो चलिए जानते हैं आज हम इस वीडियो में क्या सीखने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेस्ट वेद में मेरा नाम इफ्तिखार शाह है। मैं सबसे पहले जो इस वीडियो को नई वॉच कर रहे हैं, दिल की अथाह गहराइयों से उनको खुशामदीद कहता हूँ। वेलकम टू एवरीबॉडी। और इसके अलावा जिन भाइयों ने अभी तक इस अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली सबसे पहले इस अपने चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुझे हौसला अफजाई मिले, मैं आपके लिए बेस्ट से बेस्ट वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। आज मैं आपको बहुत ही प्यारे टॉपिक की तरफ ले जा रहा हूं, जो कि तकरीबन हर बंदा चलाता है, जो भी यूट्यूब पर काम करता है, गूगल पर काम करता है, किसी भी वेबसाइट पर काम करता है, तो उसको हर टाइम PTCL या अदरवाइज कोई और भी कनेक्शन है जो नेट का, तो उसको हर टाइम ज़रूरत होती है। उसके बगैर उसका चारा नहीं है, वो उसके बगैर बिल्कुल ऐसे समझे कि ज़ीरो है। उसके बगैर वो किसी वेबसाइट पर, यूट्यूब पर कोई भी फंक्शन उसने इंटरनेट के मेथड के हिसाब से करना है तो वो बिल्कुल ज़ीरो कर सकता है, नहीं कर सकता। तो उसके लिए मैं आपको एक तजवीज़ देता हूं कि अगर फॉर एग्जांपल आपके नेट प्रॉब्लम कर रहा है, किसी वजह से भी, शायद आपके मॉडेम में कोई खराबी है, शायद आपके पीछे से पैरामीटर कम आ रहे हैं, एक्सचेंज में मसला है, या जो आपकी लाइन आ रही है, तार आ रही है जो ज़मीन में बिछा कर वो लाते हैं आपके मोडेम तक, आपके डीपी तक, हो सकता है उसमें कोई प्रॉब्लम हो। तो मैं तमाम चीज़ों का हल सिर्फ और सिर्फ आपको बता रहा हूँ। इंशाल्लाह आप घर बैठे बैठाए बगैर किसी को कॉल किए, इसके अलावा किसी बेचारे के खिलाफ कोई कंप्लेन दर्ज करवाए बगैर, आप बिल्कुल आसानी के साथ, सिंपल मेथड के साथ आप उस फॉल्ट को जो है वो सर्च कर सकते हैं, ट्रेस कर सकते हैं, तलाश कर सकते हैं कि आया क्या पैरामीटर कम आ रहे हैं, या कि मेरी एक्सचेंज से कोई प्रॉब्लम आ रही है, जो तार बिछाएगी उसमें कोई प्रॉब्लम आ रही है, या कोई जो मैंने मॉडेम लगाया हुआ है उसमें कोई खराबी आ रही है। तो मैं चंद एक आपको बहुत प्यारी टिप्स दूंगा, तो इंशाल्लाह आप उसको पिक कीजिएगा और उसको याद रखिएगा कि शाह साहब ने कहाँ से हमें कुछ इल्म प्रोवाइड किया है। तो चलते हैं गूगल में या अपने ब्राउजर में टाइप करते हैं, जो कि PTCL की वेबसाइट है, ये आप देख रहे हैं। ये आपने टाइप करना है 192.168 यानी 168.1.1। जो ही आप टाइप करेंगे तो फिर आपने इंटर का बटन दबाना है, तो ये आपकी ऑफिशियल साइट, जो PTCL वालों की असल साइट है, वो खुल जाएगी आपके मोडेम पे। जो ही आप ये कोड लगाएंगे 192.168.1.1, तो वो आपको का एक कोड मांगेगा, एक एडमिन मांगेगा, वहां पे आपने ADMIN लिखना है, एडमिन लिखना है। और दूसरे नंबर पर आपने जो नीचे मांगेगा पासवर्ड, क्योंकि मेरा तो पहले खुला हुआ था तो उसने मांगा नहीं है, तो दूसरे नंबर पर वो मांगेगा आपका पासवर्ड। तो वहां पे आपने जो मॉडेम आपका होगा, ऊपर जहां पे भी आपका मॉडेम पड़ा होगा उसके पीछे पासवर्ड लिखा होगा, तो वो आपने सिंपली वहां पे टाइप करना। फॉर एग्जांपल आपका 1 से लेकर 5 तक है, वो आपके 5 वर्ड होंगे, तो वो आपने टाइप करने हैं। तो ये आप देख रहे हैं कि PTCL वालों की साइट खुल गई है। सबसे पहले जो ऊपर है डिवाइस इन्फो, वहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो मैं आपको सिंपली बताता चलूँ कि जो मेरा पैकेज है वो 2 MB का पैकेज है। मैं अपने पैकेज के हिसाब से आपको बताऊंगा। जो ही आपने क्लिक करना है डिवाइस इन्फो पर, तो नीचे आप देख रहे हैं ये स्टैटिक्स पर आपने क्लिक करना है। जो यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद ये जो XDSL है, XDSL यहाँ पे आपने क्लिक करना है। तो ये देख रहे हैं आप, ये एक नई साइट खुल गई है। तो उसके बाद सिंपली इतना आसान मेथड है कि ये जो आपको नजर आ रहा है, ये जो मैंने टाइप किया है, ये SNR मार्जिन 0.1 dB मेरा है, 2 MB का पैकेज है। तो ये डाउन स्ट्रीम दे रहा है 76 और अप स्ट्रीम दे रहा है 61, जो कि बहुत कम है। इधर से मैं कंप्लेन लगवाना चाहूँ तो लिखवा सकता हूँ, मेरा हक बनता है, मेरा राइट बनता है।
لیکن یہ کم از کم آنی چاہیے 100 سے اوپر آنی چاہیے، 150 یا 200 کم از کم آنی چاہیے، کم از کم یہ 100 کے نزدیک آنی چاہیے، جو کہ 76 یا 77 اب ہو گئی ہے، یہ گھٹتی بڑھتی رہتی ہے۔ تو یعنی میں چاہوں تو میں کمپلین لگوا سکتا ہوں، کیونکہ میری جو ہے وہ پیرامیٹر میں خرابی ہے یا ایکسچینج سے خرابی ہے یا لائن میں خرابی ہے، تو میری جو ڈاؤن لوڈڈ جو ہے وہ اور اپ سٹریم جو ہے وہ بھی کم ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کا بھی یہ مسئلہ کر رہا ہے، فار ایگزامپل آپ کا 100 سے کم ہے، 50 سے کم ہے، تو بالکل آپ کوئی کسی قسم کی رعایت نہ کریں اور وہ کمپلین لکھوائیں تاکہ آپ کا مسئلہ حل ہو سکے۔ اس کے بعد یہ آ جاتا ہے ایٹونیشن، یہ 570 ہے، تو یہ آپ ایسے سمجھے کہ یہ وہ ہے جو کہ آپ کی ایکسچینج سے لے کر آپ کے موڈیم تک کو فاصلہ ہوگا، ڈسٹنس ہوگا، وہ یہ جو ہے وہ کیلکولیشن کرے گا، یہ جمع کرے گا، اس بتائے گا کہ یہ اتنا فاصلہ بنتا ہے۔ سب سے نیچے آ جائیں تو یہ آپ کا وہ کہہ رہا ہے اٹینیبل ریٹ۔ اٹینیبل ریٹ جو ہے وہ یہ اصل آپ کو نظر آ رہا ہے 2976 میرا ہے، تو یہ میرا 2 MB کا پیکج ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو آپ کی کیبل آ رہی ہے ایکسچینج سے لے کر آپ کے موڈم تک، وہ 2976 ڈاؤن سٹریم دے سکتی ہے، یعنی اس میں اتنی کیپیسٹی ہے، اتنی اس میں سٹرینگتھ ہے، اس میں اتنی طاقت ہے کہ وہ اتنا لوڈ جو ہے وہ برداشت کر سکتی ہے 2980 یا 2900 جو گھٹتا بڑھتا ہے 2900 تقریباً۔ لیکن وہ میری دے کتنی رہی ہے 121، کم از کم یہ 300 کے نزدیک ہونی چاہیے کے بی پر سیکنڈ کے، یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا اٹینیبل ریٹ، اس کے بعد 2976 121 ہے، لیکن یہ بھی بہت کم ہے، اگر میں چاہوں تو میں کمپلین لکھوا سکتا ہوں۔ اس کے بعد یہ ریٹ کے بی پر سیکنڈ، یہ 2254 ہے، 2254، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ تقریباً ٹھیک ہے، اتنی ہی ہونی چاہیے جو کہ 2 MB کے پیکج میں ہے۔ اگر آپ کا 4 MB کا پیکج ہے تو وہ آپ کی بنے گی تقریباً 4500 کے لگ بھگ، اگر آپ کا 8 MB کا پیکج ہے تو وہ آپ کی بنے گی تقریباً 90 کے نزدیک، 90-92 کے نزدیک بنے گی۔ تو اس کے حساب سے بھی آپ نے کیلکولیشن کر لینی ہے، جمع تفریق کر لینی ہے۔ اس کے بعد یہ جو آگے آپ دیکھ رہے ہیں یہ ریٹ کے بھی پر سیکنڈ میرا 2254 ہے، 2254، اس کے بعد اپ سٹریم 176 ہے جو کہ بہت کم ہے، یہ کم از کم آپ کی 300 کے نزدیک ہونی چاہیے اگر آپ کا 2 MB کا پیکج ہے۔ یہاں سے آپ نے دیکھنا ہے اور کیئرفلی کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ دیکھنا ہے کہ آپ کی اپ سٹریم کنی آ رہی ہے۔ میری آ رہی ہے 176، یعنی 150 کے نزدیک ہے، تو وہ بہت کم ہے، میری کم از کم 300 کے اوپر ہونے چاہیے، تب یہ میرا 2 MB کا پیکج وہ اس پر پورے اتر سکتے ہیں کہ وہ آپ ہمیں جو ہے وہ ڈاؤن لوڈر کی سٹریم ٹھیک دے رہے ہیں، سپیڈ ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے آپ پھر دوبارہ واپس چلے جائیں ڈیوائس اس انفو پہ، جو ہی آپ واپس جائیں گے تو وہی آپ کا پہلا پیج وہ نکال کے دے دے گا۔ اس پر کلک کریں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں سے بھی اگر آپ تھوڑا سا بھی آپ کو سینس ہے یا آپ عقل رکھتے ہیں تو آپ یہاں سے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ لائن ریٹ اپ سٹریم 176، یہاں پہ بھی وہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ دکھائی دے رہا ہے 176، لیکن یہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ کم از کم 300 سے ابو آپ کی یہ ہونی چاہیے، اور یہاں پہ 2254 ہے تو یہ ٹھیک ہے، یعنی وہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ کا 2 MB کا پیکج ہے تو وہ آپ کا 2200 بنے گا، اگر 4 MB کا ہے تو پھر 4400 بنے گا، اگر آپ کا 8 MB کا پیکج ہے تو پھر آپ کا بنے گا کم از کم جو ہے وہ 90-92 کے نزدیک۔ یہ اپنے موڈیم کے حساب سے آپ نے چیک کر لینا۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس کی کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ آ ہی گئی ہوگی۔ اس کے بعد ایک اور میں آپ کو بہت ہی پیارا ٹرک بتاتا ہوں کہ جو کہ مجھے بھی میرے دو دوست ہیں PTCL میں کام کرتے ہیں، محمد عرفان اور محمد اقبال کام کرتے، تو انہوں نے مجھے بتایا تھا۔ یہ جو کیمرہ میں آپ کو دکھائی دیتا ہوں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماڈم آپ کو نظر آ رہا ہے، میرا ماڈم آ رہا ہے اور اس کے ساتھ کافی کیبلز ہیں، یہ آپ کو دکھائی دے رہی ہیں۔ یہ آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اس کو بھی اتارنا ہے اور دوبارہ لگا دینا ہے۔ یہ جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس کو بھی آپ نے اتارنا ہے، جتنا ایک مرتبہ اتاریں اور پھر اس کو یوں ہی وہ اس کو جوڑ دیں، یعنی اتاریں پھر جوڑ دیں، جتنی بھی آپ کیبل ہیں۔ یہ آپ کو PTCL کا دکھائی دے رہا ہے،
تو اس کو بھی آپ نے ایسے ہی کرنا ہے کہ ایک مرتبہ جو پیچھے تار لگی اس کو اتارنا ہے، پھر جو ہے وہ لگا دینی ہے، تو اس سے بھی بالکل انشاءاللہ آپ کی سپیڈ بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ اس میرے چھوٹے سے میتھڈ کی، چھوٹے سے ٹیوٹوریل کی، چھوٹی سی ویڈیو کی آپ کو بھرپور سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر سمجھ آ گئی ہے تو ضرور اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، تاکہ وہ ہمارے بھائی جو کہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں چل رہا کہ کس طرح ہم نے فالٹ اس کا سرچ کرنا ہے، فائنڈ کرنا ہے، تلاش کرنا ہے، تو وہ بھی سمپلی طریقے کے ساتھ جس طرح کہ میں نے بالکل پنجابی کی طرح میں نے آپ کو سمجھایا، تو وہ بھی اس طریقے کے ساتھ وہ آہستہ سے آسانی کے ساتھ وہ اپنا فالٹ جو ہے وہ تلاش کر سکتے ہیں۔ تو چلتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ حافظ۔